बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैंने ये सोचा कि इस दफ़ा जो वर्कशॉप करवा रहा हूँ एक्टिव लर्निंग के हवाले से, उर्दू तदरीस में एक्टिव लर्निंग की ये वर्कशॉप पहली दफ़ा होगी। तो मैंने सोचा कि मैं आपसे छोटी सी एक वीडियो बना लूँ इस तरह से। और एक वीडियो में पहले शेयर कर चुका हूँ जिसमें मैंने बता दिया है कि एक्टिव लर्निंग होती क्या है। तो आज मैं इस वीडियो में चंद बातें उस वर्कशॉप के हवाले से बताना चाह रहा हूँ जो कि बहुत ज़रूरी हैं। उसमें सबसे पहली चीज़ ये कि उसमें होगा क्या। उसमें जैसा कि आपको पता है कि मेरी ये कोशिश होती है कि मैं कम से कम 2 टूल ऑनलाइन टूल ज़रूर इस्तेमाल करूं, क्योंकि ऑनलाइन का दौर है और इसकी ज़रूरत कभी भी ख़त्म नहीं होती। टेक्नोलॉजी की ज़रूरत कभी भी ख़त्म नहीं होती। टेक्नोलॉजी अपनी जगह पे अहम है और वो रहेगी। अब उसकी अहमियत बढ़ गई है पूरी दुनिया में, और बाकी सब्जेक्ट्स में भी अगर होगा तो उर्दू में आप कैसे नहीं इस्तेमाल करेंगे। इसलिए तो सबसे पहले तो 2 टूल मैं कम से कम इस्तेमाल करूंगा, और उन 2 टूल्स के ज़रिए से हम देखेंगे कि हमने ऑनलाइन बच्चों के दरमियान कोलैबोरेशन कैसे करनी है। एक्टिव लर्निंग की जो जान है, चंद चीज़ें वो क्या होती हैं, वो एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, वो हम इसमें ज़रूर देखेंगे। और इसका ताल्लुक किसी एक क्लास के साथ नहीं है, इसका ताल्लुक किसी एक लेवल के साथ नहीं है, ये सब क्लासेस के लिए है। इसमें हमने आइस ब्रेकिंग एक्टिविटीज़ इस दफ़ा देखनी है, और उर्दू में पहली दफ़ा, मेरा ख्याल है शायद ही किसी वर्कशॉप में उर्दू में पहली दफ़ा आइस ब्रेकिंग एक्टिविटीज़ बताई जाएंगी। कम से कम 2-3 एक्टिविटीज़ तो ज़रूर आइस ब्रेकिंग एक्टिविटीज़ जो कि बच्चों के साथ आप करें और उर्दू के अंदर दिलचस्पी पैदा हो। अगली जो चीज़ है वो इस्तदलाल है। इस्तदलाल बहुत अहम है जी। मैं अभी गालिब की एक वीडियो मैंने बनाई है जो अपलोड की है मैंने यूट्यूब पर, और मैं उसको सोच रहा था छोटी क्लासेस से लेके क्लास 1 से लेके क्लास ओ लेवल तक के बच्चों को इस्तदलाल किस तरह से सिखाना है, ये भी हम 1-2 एक्टिविटीज़ इसके ऊपर करेंगे। और आपको पता है कि नया जो करिकुलम है, कौमी करिकुलम, उसके अंदर भी इस्तेहसान और एप्रिसिएशन और ये तनकीद ये मौजूद है। तो हमने ये देखना है कि इस्तदलाल क्या होता है और ये कैसे करवाया जाता है और किस तरह से किया जाएगा। उसके बाद ये इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत ज़रूरी है। इमोशनल इंटेलिजेंस पहली मैं वैसे वर्कशॉप में एक दफ़ा करवा चुका हूँ एक बड़ी जगह पे, लेकिन ये है कि मैं ये पूरी वर्कशॉप तो यकीनन नहीं होगी, थोड़ा सा हिस्सा होगा। इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब ये है कि हम अपना और बच्चों का जो रवैया है वो किस तरह से बेहतर कर सकते हैं, और हम किस तरह से उन्हें, और इंशाअल्लाह इसमें मेरी पूरी कोशिश होगी कि हम नई एक्टिविटीज़ करें। चंद बातें मैं यहाँ पे एक ज़रूर कहूँगा कि अगर आप में से जो लोग जिन्होंने फॉर्म फिल किया है और जो लोग इस वर्कशॉप में आना चाह रहे हैं, अगर उनकी किसी जगह पे आईसीटी के हवाले से बेहतर नहीं है तो तब भी मुझे अलग से मैसेज करके बता सकते हैं, और अगर वो ज़्यादा एक्सपर्ट हैं और वो चाहते हैं कि उस तरह की कोई चीज़ हो तो वो भी मुझे बता दें। मेरी ये कोशिश होती है, मैं जब आपका फॉर्म आता है तो उसके बाद उस फॉर्म में मौजूद लोगों की क्लासेस को देखकर फिर मैं एक्टिविटीज़ प्लान करता हूँ। उससे पहले मेरे पास सोच तो है, एक समझ तो है, लेकिन ये कि एक्टिविटीज़ जितनी भी हैं वो उसके बाद प्लान होती हैं। दूसरी चीज़, इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि जो लोग आना चाह रहे हैं वो जल्दी से आ जाएं। तो मैं साथ साथ बना रहा हूँ, जो अभी तक आ चुके हैं उनके मुताबिक तो मैं काम कर रहा हूँ। अच्छा, दूसरी जो चीज़ होती है, आपको पता है कि प्री वर्कशॉप एक्टिविटीज़ में करवाता हूँ, और मैं 3 दिन पहले मैं व्हाट्सएप ग्रुप बना के, फीसें जो आ जाती हैं उनके व्हाट्सएप ग्रुप बना के हम फिर एक्टिविटीज़ उसके ऊपर शुरू कर देते हैं। डेली एक एक्टिविटी होती है, और मेरी पहली एक्टिविटी पैडलेट की होती है, ये आपको पता होना चाहिए। और इस दफ़ा मैं कोशिश करूँगा कि उसमें जैम बोर्ड का इस्तेमाल ज़्यादा बेहतर अंदाज में कैसे किया जा सकता है, और बड़ी क्लासेस में हम ओ लेवल में ख़ास तौर पर
جب آن لائن ہوتے ہیں تو کس طرح سے کر سکتے ہیں. مجھ سے بہت سے ہیڈس مجھ سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں اور مجھے بتاتے ہیں کہ وارث صاحب آپ ان چیزوں کے اوپر فوکس کریں کہ ٹیچرز جو ہے نا نوٹس پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں اور نوٹس لے کے وہ پڑھا رہے ہوتے ہیں، اور وہ جناب کیمرہ سامنے لگایا ہوتا ہے، وہ آن لائن بتا رہے ہوتے ہیں. وہ کل ایک ٹیچر نے مجھے بتایا اور مجھے اتنا افسوس ہوا کہ کیا اردو کی یار عزت رہ گئی ہے. کیا اردو کا کوئی ہے، کوئی اردو کا احترام کون کرے گا عزت ہماری؟ کہ اردو ٹیچر کے ہاتھ میں، وہ ہیڈ مجھے بتا رہی ہیں کہ اردو ٹیچر کے ہاتھ میں چند ایک محاورات کے نوٹس پکڑے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر انہوں نے محاورات کا استعمال لکھا ہوا ہے اور وہ کیمرے کے سامنے کھڑے ہیں، پیچھے ایک بورڈ لگایا ہوا ہے وائٹ بورڈ، اور وائٹ بورڈ کے اوپر وہ محاورات لکھتے ہیں اور محاورات لکھ کر وہ جناب بچوں سے اس کے محاورات کے جملے بنواتے ہیں. اچھا، اگر کوئی بچہ جملہ نہیں بنا پاتا تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ ان نوٹس کو پڑھ کر اس میں سے وہ جملہ بول رہے ہیں. وہ خدا کے بندو، اب تو آن لائن ٹولز اتنے آ گئے ہیں محاورات بنانے کے لیے، تو آپ آن لائن ٹولز استعمال کر لیں. اتنے خوبصورت ٹولز ہیں جو استعمال ہو سکتے ہیں. تو اگر اس طرح کی کوئی بات ہو تو مجھے ضرور بتائیے. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. میں اردو کے معاملے میں یقین کریں کہ بہت سینسٹیو ہوں اور ریئلی دل سے یہ چاہتا ہوں. میرا پروفیشن ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، میں فیس لیتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، میرا پروفیشن ہے. لیکن یقین مانیے کہ میں ایمانداری سے یہ چاہتا ہوں کہ میرے سے پڑھنے والے، میرے پاس آنے والے ٹیچرز، میں بلکہ ان سے سیکھتا ہوں. ہم مل کے سیکھتے ہیں. تو ہم سب مل کے ہم نئے نئے طریقے نکالیں اور اردو کو پلیز نکالیں اس کم طریقے احساس سے اور بہتر بنانے کی کوشش کریں. اور ہم اردو کا درجہ تب ملے گا جب اردو تدریس بہتر ہوگی. یہ مان لیں، یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں. تو موسٹ ویلکم جی. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہم لوگ اس ورکشاپ میں انشاءاللہ اردو تدریس کی کچھ نئی سرگرمیوں کے ساتھ آئیں گے. اور میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں جو پرانی ورکشاپ ہوتی ہے، جو پرانی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، اس کے اوپر میں ریپیٹڈ لکھ دیتا ہوں کہ یہ ورکشاپ ریپیٹڈ ہے. جو نئی ورکشاپ میری ہوتی ہے اس میں پرانی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی، یہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں. کوئی یہ نہیں کہے گا ہاں ٹولز تو چونکہ آن لائن ٹولز ہیں وہ استعمال کرنے ہیں، لیکن وہ مختلف طریقوں سے استعمال ہوں گے. یہ نہیں ہے کہ جو طریقہ جس طرح سے ہم نے استعمال کیا اسی طریقے سے، اور نہیں، مختلف طریقے سے ورکشاپ کی نوعیت کے مطابق، ورکشاپ کے موضوع کے مطابق استعمال ہوں گے. تو میں جناب یہ آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اس میں جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اردو تدریس کی کہا گیا ہے کہ نئی سرگرمیاں، تو شاید وہ سرگرمیاں سر اٹھا لیں جو کہ پہلے بتائی. نہیں، وہ نہیں ہوں گی، یہ بالکل نہیں ہوں گی. اور میری جو آڈینس ہے، میرا جو فارم ہوتا ہے، اس کا ریکارڈ جو سامنے میرے آتا ہے، اور جو ان کی کلاسز اور ان کے میں نے کچھ کویسچنز آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے فارم میں بڑھائے ہیں، کچھ اور بھی بڑھاؤں گا. پورا ایک سروے فارم بناؤں گا تاکہ مجھے میری آڈینس کا مکمل پتہ چلے. تو موسٹ ویلکم جی. انشاءاللہ ہم ملیں گے کس تاریخ کو بھلا؟ 19 ستمبر کو. اور 19 ستمبر کو ہم 2 بجے ملیں گے، 2 سے 4 بجے تک، 2:30 بجے بھی ہو سکتا ہے. اگر میں بڑا ایماندار سا بندہ ہوں، موت کے منہ سے نکل کے آیا ہوا ہو، تو وہ اب ایمانداری نہیں کرے گا تو کون کرے گا پھر؟ میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ اگر میری ورکشاپ میرے معیار کے مطابق نہ بنے نا، تو میں اس کی ڈیٹ آگے لے جاتا ہوں. یہ میرا اسے آپ میری کو خامی نہ سمجھیے، اسے میرا اخلاص سمجھیے، اور میری آپ لوگوں سے محبت سمجھیے. آئیے جی، انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ 19 ستمبر کو ہی ہو. اللہ کرے یہ مکمل ہو جائے اور ہم اس کے اوپر کام شروع کریں جی. اوکے جی، خوش آمدید. اور ایک 2 باتیں جو ہے نا، پھول کا کام ہے خوشبو دینا، بلکہ پھولوں کا کام ہے خوشبو دینا، خوشبو پھیلانا. اور اب یہ خوشبو لینے کے اوپر ہے، کن تک پہنچتی ہے، کن کے صحنوں کو، کن کے آنگنوں کو خوشبو معطر کرتی ہے، کن کو نہیں کرتی.
تو انشاءاللہ ملیں گے جی ورکشاپ کے اندر۔ مالک کائنات سے دعا ہے کہ آپ کے آنگن آپ کے پیاروں کے ساتھ اسی طرح سجے رہیں، بسے رہیں، اور آپ ہمیشہ اسی طرح چہکتے رہیں اور مہکتے رہیں۔ بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔